السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ محترم ناظرین، آج کے اس ویڈیو کے اندر ہم بات کریں گے ناخن کاٹنے کا سنت طریقہ۔ یہ جو ناخن ہے، ناخن کاٹنے کا سنت طریقہ کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح ناخن کاٹا کرتے تھے، اس کے متعلق آج انشاءاللہ ہم بات کریں گے۔ دیکھیے، ہر عمل، جو بھی عمل ہو، اگر وہ سنت کے مطابق ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو، تو اس کام کے اندر برکت ہوتی ہے اور وہ کام اللہ کے نزدیک مقبول ہوتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور سنت یہ رہا ہے کہ ہر جمعے کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناخن کاٹتے تھے، زیر ناف بال صاف کرتے تھے، بغل بازو کے بھی بال صاف کرتے تھے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل اور معمول رہا ہے۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تمسک بسنتی، جو میری سنتوں کو مضبوطی سے تھام لے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا، جو قرآن کو اور میرے طریقے کو تھام لے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ تو سب میں پہلے ناخن کاٹنے کے لیے ہمیں کئی باتوں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ ایک بات تو یہ کہ ہم ناخن کاٹ کے ادھر ادھر نہ پھینک ڈالیں، تاکہ کوئی غیر شر یا شریر قسم کے لوگ اس سے ہمیں نقصان نہ پہنچائے۔ ناخن کاٹتے وقت ان چیزوں کو دھیان میں رکھنا ضروری ہے کہ ناخن کاٹتے وقت نیچے کپڑا یا پیپر یا ٹیشو جو بھی ہے وہ بچھا دیں، اور پھر ناخن کاٹ کے اس کے اندر جمع کریں، اور جب ناخن آپ کاٹ چکو تو پھر اس کو موڑ کے زمین کے اندر دفن کر دیں۔ یہ ہے آداب اور سنت طریقہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناخن کاٹ کے زمین کے اندر دفن کر دیا کرتے تھے، زمین کے اندر ڈال دیتے تھے۔ تو ہمیں بھی اس پر عمل کرنا ہے کہ ہر جمعے کے دن ناخن کاٹنا ہے، اور ناخن کاٹ کے ناخن کو ایک جگہ جمع کر کے زمین کے اندر دفن کر دینا ہے۔ یہ تو ناخن کاٹنے کے تھوڑے آداب تھے۔ اور ایک حدیث کے اندر یہ ہے کہ ہر جمعے کے دن ناخن کاٹنے سے کئی بیماریوں سے شفا بھی ہے، کئی بیماریوں سے شفا بھی ہے، مصیبتیں بھی ٹلتی ہیں۔ تو ناخن کاٹنے کا سنت طریقہ یہ ہے کہ سب میں پہلے یہ جو انگلی ہے یہ کاٹ، اس کا ناخن کاٹے۔ سیدھا ہاتھ، جو سیدھا ہاتھ ہے، رائٹ ہینڈ کی سب میں پہلے یہ شہادت کی انگلی، پھر اس کے بعد یہ والی انگلی، پھر یہ والی انگلی، پھر یہ والی انگلی، یہ جو انگلی ہے اس کو بچا کر رکھیں، اس کے بعد پھر یہ والی انگلی، پھر یہ والی انگلی، پھر لاسٹ میں یہ۔ یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ناخن کاٹنے کا سنت طریقہ۔ اور ایک مرتبہ دیکھ لیجئے، ناخن کاٹنے کا سنت طریقہ ہے، سب میں پہلے رائٹ ہینڈ یعنی سیدھا ہاتھ کا یہ انگلی کا ناخن کاٹے، پھر یہ والی انگلی کا، پھر یہ والی کا، پھر اس کا، یہ والی انگلی کو بعد میں کاٹیں گے، پھر الٹا لیفٹ ہینڈ یعنی الٹا ہاتھ کا یہ والی انگلی سے شروع کریں، پھر اس کے بعد یہ والی انگلی سے، پھر یہ والی انگلی سے، پھر یہ والی انگلی سے، پھر یہ والی انگلی، لاسٹ میں یہ والی انگلی۔ اسٹارٹ ادھر سے، اینڈ ادھر سے، ختم ادھر سے۔ تو یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ناخن کاٹنے کا سنت طریقہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ اس پر اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق دے گا، اور ساری امت کو اللہ پاک اس پر عمل کرنے کی توفیق دے گا۔ اور آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ہماری اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریے، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے، تاکہ اور بھی لوگ جنہیں نہیں معلوم ہے وہ اس پر عمل کریں۔ اگر آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے کوئی اگر اس پر عمل کر لیا تو آپ بھی نیکی میں اور اجر میں شامل ہو جائیں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔